बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, एक जानिब तो हम ये सोचते हैं कि अमेरिका से जो ये खबर सामने आ रही है कि अफगानियों पर और पाकिस्तानियों पर सफरी पाबंदियां आयद कर दी जाएंगी, हम एक तरफ ये सोच रहे होते हैं कि यार हमने ऐसा क्या कसूर किया है। मतलब अफगानिस्तान के हालात में और पाकिस्तान के हालात में जमीन आसमान का फर्क है। पाकिस्तान एक स्टेबल मुल्क है, न्यूक्लियर मुल्क है, यहाँ के लोग पूरी दुनिया के अंदर ट्रैवल करते हैं, यहाँ पर पूरी दुनिया के लोग आते हैं। क्यों हम पर सफरी पाबंदियां आयद करने की बात भी की जा रही है, मतलब सोचा भी जा रहा है, क्यों नाम तजवीज करने की बात की गई। एक जानिब तो हम ये तमाम चीजें सोचते हैं, दूसरी जानिब हमारे कुछ पाकिस्तानी भाई हैं जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर जाके अपने नाम की तो मट्टी पलीत की ही है। मतलब अपनी तो इज्जत उन्होंने दो कौड़ी की ही है, अपने मुल्क की इज्जत को भी कम करने में उन्होंने यकीन जानिए कोई कसर नहीं छोड़ी। अब मैं आपको बताता हूं, बरतानिया के अंदर आज एक शख्स को इंतहाई संगीन सजा का सामना करना पड़ा। ये पाकिस्तानी शख्स है लेकिन इसके पास ब्रिटिश नेशनैलिटी भी है, यानी पाकिस्तान में गालिबन ही पैदा हुआ, फिर बरतानिया चला गया, वहां पर जाके इसने सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर दिया, इसको सिटीजनशिप भी मिल गई। 40 साल का ये शख्स है और यकीन जानिए ये इतना हुनरमंद इंसान है, इतना टैलेंटेड इंसान है कि अगर ये अपना टैलेंट और हुनर अच्छे कामों में, जिसमें इसका टैलेंट, जिसका इसमें हुनर है ना, उस काम में अगर ये इस्तेमाल करता तो आज गालिबन शायद ये अरबपति नहीं तो करोड़पति तो जरूर होता। लेकिन इंसान की सोच में ही जब बददियानती हो, जब गलाजत हो, जब धोखाधड़ी हो, जब जराइम की वारदातें करना हो, तो फिर जनाब यही होता है। अब आज एक ब्रिटिश पाकिस्तानी को इंतहाई संगीन सजा का सामना करना पड़ा, लेकिन क्यों करना पड़ा मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूं। जनाब, 40 साल यासिर खान जो कि बर्मिंघम के रिहायशी हैं, इनको 12 जुलाई 2024 यानी 6 महीने पहले, गालिबन 6-7 महीने पहले इनको बर्मिंघम की पुलिस ने हिरासत में लिया। अदालत में मामला गया, केस चलता रहा और उसके बाद आज इन पर फर्द जुर्म आयद करने के बाद इनको सजा सुना दी गई। अब ये गालिबन शायद 8 या 9 साल ये जेल के अंदर गुजारेंगे। लेकिन इन्होंने किया क्या? अब जैसे कि मैंने अपनी वीडियो के अंदर बताया कि शदीद किस्म के टैलेंटेड और हुनरमंद इंसान है। हुनर इनका ये है, टैलेंट इनका ये है और इनका जरिया माश भी है। मतलब ये जो नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं, वो ये करते हैं कि ये पाकिस्तान से ऐसी गाड़ियों का इंतखाब करते हैं जो गाड़ियां बिल्कुल ही बेकार हो जाती, जिनको मैं और आप खरीदना सोचते हैं, तसव्वुर ही नहीं करते। हम कहते हैं यार ये बिल्कुल बेकार गाड़ी हो चुकी है, यूजलेस गाड़ी हो चुकी है, 70 की दिहाई की, 60 की दिहाई की, 80 की दिहाई की गाड़ियां जो ऐसी होती है ना, जो बिल्कुल ही मतलब आप समझ लें वो तुलवाने के काम आती हैं, वो बेचने के काम नहीं आती। ये शख्स क्या करते थे, यासिर खान, इन गाड़ियों को पाकिस्तान से बरतानिया लेकर आते थे और बरतानिया में अपने शोरूम के अंदर ये उसकी डेंटिंग पेंटिंग करते थे, उसको रिकंस्ट्रक्ट करते थे, उसकी जो है ना दोबारा से मुरम्मत करते थे और उसके बाद उसको एंटीक गाड़ियों के जो शौकीन होते हैं ना, उनको मुंह मांगी दामों में बेचा करते थे। मतलब सोने की कीमत में बेचा करते थे, कचरे की कीमत में ये गाड़ी उठाया करते थे और सोने की कीमत में गाड़ी बेचा करते थे। और वाकई में ये गाड़ी का हुलिया बदल के रख देते थे उसको। मतलब आप देख के पहचान नहीं सकते थे कि 60 की दिहाई की, 70 की दिहाई की गाड़ी है। जिस तरह से उसको वो रिकंस्ट्रक्ट किया करते थे, रिफर्निश किया करते थे, मतलब मिसाल इसकी नहीं मिलती। और ये माजी में कई बार करते रहे। लेकिन अब आप मुझसे पूछेंगे कि इनको हिरासत में क्यों लिया गया। जनाब, हुआ ये, इन्होंने साल 2023 के अंदर कराची से, बल्कि कराची का पाकिस्तान से, इन्होंने डाटसन 1976 मॉडल की डाटसन गाड़ी कराची से पाकिस्तान से इन्होंने बरतानिया मंगवाई। इन्होंने गाड़ी शिपमेंट पे चढ़वाई और उसके बाद इन्होंने कहा कि जनाब ये गाड़ी इंग्लैंड में आके उतरेगी और उसके बाद जिस तरह के मामला होंगे। लेकिन वहां पर जो एनसीए है, यानी नेशनल क्राइम एजेंसी, उनको ये इतला मिलती है कि जनाब जिस गाड़ी को पाकिस्तान से ये शख्स जो है वो इंग्लैंड लेकर आ रहा है, इस गाड़ी के अंदर जदीद किस्म का असलहा मौजूद है। और असलहा किस मकसद के लिए लाया जा रहा है? असलहा इंग्लैंड के अंदर ना, ये जो अंडरवर्ल्ड के लोग हैं ना, ये बहुत ज़्यादा मतलब सराहियत कर चुके हैं। जैसे मुंबई के अंदर एक ज़माने में कहा जाता था ना कि अंडरवर्ल्ड के लोग हैं, भाई लोग हैं, इस तरह से दुबई के में भी ये कहा जाता था कि दुबई में भी भाई लोगों की मतलब फौज वहाँ की ठीक ठाक है। लेकिन अब जो है ना, वो बरतानिया के बारे में कहा जाता है कि वहाँ पर अंडरवर्ल्ड के लोग, जो ये भाई लोग हैं, इनकी बड़ी तादाद मौजूद है और ये एक बड़ा नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत बड़ा बिजनेस है, गैर कानूनी तरीके से बहुत बड़ा बिजनेस है कि उन अंडरवर्ल्ड के लोगों को बाकायदा तौर पर असलहा फराहम करना। इनको कहीं ना कहीं पता चल जाता है कि यार
اگر میں یہ اسلحہ ان کو پرووائڈ کروں گا نا تو ویسے تو میرا کام اچھا چل رہا ہے، لیکن کام اچھا چلنے کے ساتھ ساتھ 4 گنا اضافہ ہو جائے گا میری جائیداد کے اندر، میری مالیت کی چیزوں میں اضافہ ہو جائے گا، میری پراپرٹی کے اندر، میری بینک بیلنس میں اضافہ ہو جائے گا۔ یہ کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں یار میں منگواتا تو ہوں، یہ ایک دفعہ پاکستان کا وزٹ کرتے ہیں اور غیر قانونی طریقے سے یہاں پر جو اسلحہ رکھ رہے ہوتے ہیں اور جو بیچ رہے ہوتے ہیں ان سے جا کے یہ میٹنگ کرتے ہیں۔ اچھا، امریکہ کی ایجنسیز کو غالباً شاید اس بات کا علم ہو جاتا ہے، ان کو پتہ چل جاتا ہے، کیونکہ اوبویسلی یہ ان کا سٹیزن ہے، برٹش سٹیزن ہے، ان کو پتہ چل جاتا ہے، وہ اس کو واچ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ جناب 2023 میں یہ ڈاٹسن گاڑی 1976 ماڈل کی لے کر آ رہا ہے جس کے اندر اسلحہ موجود ہے۔ جب اس کا کنٹینر انگلینڈ کی سرحد کے اندر داخل ہوتا ہے تو اس کے کنٹینر کو روکا جاتا ہے اور کنٹینر سے گاڑی کو نکالا جاتا ہے، گاڑی کی تلاشی لی جاتی ہے، تو ونڈ اسکرین کے نیچے جو ڈیش بورڈ ہوتا ہے وہاں پر بڑی تعداد میں جدید قسم کا اسلحہ موجود ہوتا ہے۔ اس کے بعد ان کو لگتا ہے کہ شاید یہی اسلحہ ہوگا، لیکن جب وہ گاڑی کو مزید چیک کرتے ہیں تو جو میٹل ڈیٹیکٹرز ہوتے ہیں نا ان کی بیپ دوبارہ سے بجنا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر جاتے ہیں ڈگی کی طرف، ڈگی میں دیکھتے ہیں وہاں بھی اسلحہ موجود ہے۔ پھر جہاں پر انجن لگا ہوتا ہے نا اس انجن کے نچلے کی سائڈ پہ بھی انہوں نے اسلحہ چھپایا ہوا ہوتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، جب آپ کسی کنٹینر کو منگواتے ہیں، آپ کے نام پر کنٹینر ہوتا ہے، آپ کا NIC نمبر، آپ کا سوشل سیکیورٹی نمبر، ہر چیز اس کے اندر مینشن ہوتی ہے، آپ کہاں کے رہائشی ہیں، سب پیڈ ہوتا ہے۔ اب جب دیکھا گیا کہ یار یہ کنٹینر کس نے منگایا تو پتہ چلا کہ جناب یہ تو یاسر خان نامی ایک شخص نے منگایا جس کی عمر 40 سال ہے اور یہ برمنگھم کا رہائشی۔ پولیس جاتی ہے ان کے گھر پر چھاپا مارتی ہے، چھاپا مارنے کے بعد اس کو گرفتار کرتی ہے، گرفتار کرنے کے بعد اس سے انٹیروگیشن یا آپ یہ کہیے کہ انٹرویوز کے ساتھ شروع کر دیتی ہے۔ اپنے انٹرویو کے اندر یہ انکشافات کرنا شروع کرتا تھا کیونکہ اس کے پاس دوسرا کوئی چارہ ہوتا نہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جب وہ آپ سے انٹرویو کرتے ہیں نا تو آپ کے سامنے ان کے پاس ایویڈنسز ہوتے ہیں جو وہ رکھتے ہیں۔ ان کے پاس یہ ایویڈنسز تھے کہ یاسر خان اس سے پہلے بھی اس طرح بے تحاشا اسلحہ منگوا چکا ہے۔ اب ان کی پولیس ایک پراپر کیس بناتی ہے، کیس کو کورٹ میں لے کے جاتی ہے اور کورٹ میں یہ بات بتاتی ہے کہ اگر یہ اسلحہ آ جاتا تو انگلینڈ کی سڑکوں پر خونریزی کے واقعات ہوتے، اور آپ نے دیکھا کہ ابھی انگلینڈ کے اندر کس طرح کے واقعات رونما ہوئے تھے، نسل پرستی کے واقعات ہوئے تھے، بہت سارے لوگوں کو جلانے کی کوشش، مساجد کو جلانے کی کوشش، گاڑیوں کو جلانے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ ان تمام فسادات کے اندر یہ اسلحہ استعمال ہوتا اور کئی قیمتی جانوں کا نقصان ہوتا، اور اس سے پہلے بھی یہ متعدد بار اس طرح کی حرکتیں کر چکا ہے اور اس طرح کا اسلحہ برطانیہ کے اندر لا چکا ہے۔ اب جب یہ ثابت ہوا تو آج عدالت نے اس کو 8 سال قید بمشقت کی سزا سنا دی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ 8 سال کے بعد بھی اس کو غالباً رہائی نہیں مل سکے گی اور اس کے بعد دوبارہ سے اس کو مزید سزا کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ بات آنیسٹلی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ایک جرم کی ایک ہی سزا ہوتی ہے، بار بار اس کو سزا نہیں دی جاتی، لیکن چونکہ یہ جرم کافی زیادہ بڑا تھا تو اس لیے اس کے بارے میں یہ کہا گیا۔ تو جناب یہ ہے معاملات۔ اب آپ سوچئے، اس نے اپنا نام تو ڈبویا، اپنے وطن کی عزت کو بھی کم کیا، اور سب سے اہم بات، جو برطانیہ میں رہنے والے غالباً شاید کوئی 18,000 کے قریب پاکستانی ہیں وہاں پر جو رہتے ہیں، آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ اٹ، اس سے زیادہ ہی ہوں گے، لیکن برطانیہ میں جو پاکستانی رہتے ہیں وہ امیر کبیر قسم کے لوگ ہیں، اچھے بزنس مین لوگ ہیں، سیٹلڈ لوگ ہیں، نسلیں ان کی وہاں پر آباد ہوئی ہوئی ہیں، اور دل سے وہ بھی پاکستانی ہیں، پاکستان کو سپورٹ کرتے ہیں، پاکستان میں زر مبادلہ بیچتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود آپ سوچئے اب ان پاکستانیوں کی عزت پر بھی حرف آنا شروع ہو چکا ہے کہ ہر دوسرا کیس جب پاکستانی کا نکل کر سامنے آتا ہے نا تو لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ یار، لوگ گوروں کے ذہن میں یہ آ جاتا ہے، گوروں کے ذہن میں یہ بات آنی شروع ہو جاتی ہے کہ یار ایک پاکستانی اس طرح کی حرکت کر رہا ہے، دوسرا پاکستانی اس طرح کی حرکت کر رہا ہے، تو یہ ساری کمیونٹی ہی ایسی ہوگی۔ جیسے ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ جو گورے ہوتے ہیں وہ مطلب پرست قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے ایموشنز نہیں ہوتے، اور یہ جنرلی بات کی جاتی ہے، یہ کوئی اسپیسیفک بات نہیں کی جاتی، حالانکہ ایک دو کیسز ایسے ہوئے ہوں گے جس کے بعد اس طرح کی بات کی جا سکتی ہے۔ اب وہ پاکستانیوں کے بارے میں کیا سوچتے ہوگے؟ پچھلے دنوں ایک پاکستانی نوجوان کو پکڑا، اسٹوڈنٹ ویزے پر وہ گیا تھا، اللیگل ہو چکا تھا، مطلب اس کی جو ویزے کی میعاد تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ اب اس کے بعد اس کو پکڑا، اس نے ایک لڑکی سے شادی بھی کی تھی، برٹش نیشنل لڑکی سے شادی کی تھی، اس کی گاڑی کے نیچے آ کے ایک برٹش جو نوجوان تھا، جو انگریز تھا، وہ بیچارہ مر گیا، وہ مر گیا۔ اوبویسلی جب اس کو پکڑا دیکھا تو یار یہ پاکستانی ہے، اس کا ویزا ایکسپائر ہے، ویزا یہ اسٹوڈنٹ ویزے پر آیا تھا، بلکہ اسٹوڈنٹ ویزے پر غالباً نہیں آیا تھا، وہ ڈنکی لگا کر پہنچا تھا۔ اسٹوڈنٹ ویزے والے، وزٹ ویزے والے کی بھی تھوڑی بخشش ہو جاتی ہے، ڈنکی کے نام پہ نا یہ انگریزوں کو بڑی شدید چڑھ ہے کہ یار یہ غیر قانونی طریقے سے کیوں آتے ہیں، کیوں غیر قانونی طریقے سے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی کے گھر میں اس کی دیوار پھلانگ کے جا رہے ہیں،
بھلے آپ کی نیت کچھ غلط نہ ہو، لیکن آپ دیوار پھلان کے جا رہے ہیں، دیٹ مینس کہ آپ اس کی چار دیواری کے تقدس کو پامال کر رہے ہیں۔ خیر، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔